मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द ख़लत मिन क़ब्लिकुम सुननुन फ़सीरू फ़िल अर्दि फंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन। हाज़ा बयानुल लिन्नासि वहुदन वमौइज़तुल लिलमुत्तक़ीन। वला तहिनू वला तहज़नू वअन्तुमुल अअलौना इन कुन्तुम मुअ्मिनीन। इन यमसस्कुम क़र्हुन फ़क़द मस्सल क़ौम क़र्हुम मिस्लुहु वतिल्कल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास वलियअलमल्लाहु अल्लज़ीना आमनू वयत्तख़िज़ मिनकुम शुहदा वल्लाहु ला युहिब्बुज़ ज़ालिमीन। सदक़ल्लाहु व मौलानल अलियुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत ही रहम वाला है। तहकीक के तुमसे पहले बहुत से तुरुक गुजर चुके हैं, बस फिरो चलो फिरो देखो मुल्क में ज़मीन में कि कैसा आखिरकार अंजाम हुआ तकज़ीब और झुटलाने वालों का। ये बयान है, ये बयान काफ़ी है तमाम लोगों के लिए और हिदायत है और नसीहत है मुत्तकीन के लिए। और हिम्मत न हारो और मत गम करो, तुम ही सरबुलंद रहोगे, तुम ही गालिब रहोगे अगर तुम सच्चे पक्के मोमिन हो। अगर तुमको पहुंचा है जख्म तो तहकीक के पहुंच चुका है उन लोगों को भी जख्म उसी जैसा। और ये तो अय्याम हैं, हम इनको फेरते रहते हैं, अदलते बदलते रहते हैं लोगों के दरमियान, और ताकि अल्लाह जान ले उन लोगों को जो ईमान वाले हैं और तुम में से कुछ को शहीद बनाना चाहता है। और अल्लाह तबारक व ताला बेइंसाफों से, मुशरिक और काफिरीन से अल्लाह मोहब्बत नहीं रखते हैं। कुरान मुक़द्दस की आप हजरात अल्हम्दुलिल्लाह सूरह आले इमरान सुन रहे हैं और सूरह आले इमरान की आयत नंबर 137 और 138, 139 और 140 ये चंद आयत आप हजरात के सामने तिलावत है। इन आयतों से पहले आप हजरात ने जो कुरान का पैगाम सुना था वो इस बात को लेकर था कि जो लोग तौबा कर लेते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत इख्तियार कर लेते हैं, अल्लाह उन पर रहम भी फरमाते हैं, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत भी फरमाते हैं और उन्हीं के लिए अल्लाह ने जन्नत को बनाया है। और जो लोग अल्लाह के रास्ते में गरीबी में भी, मालदारी में भी, हर हाल में अल्लाह के रास्ते में खर्च करते रहते हैं और अपने गुस्से पर काबू रखते हैं और लोगों को माफ़ करते रहते हैं, अल्लाह तबारक व ताला ऐसे लोगों को भी मुत्तकीन बनाते हैं, मुत्तकीन का इमाम बना देते हैं। और अल्लाह तबारक व ताला उन लोगों की सिफात बयान की थी पिछले सबक में
کہ متقین کی صفات یہ بھی ہے جب ان سے کوئی برائی ہو جاتی ہے، کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو فوراً وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اللہ کے سامنے استغفار پڑھتے ہیں، اپنی توبہ اللہ کے سامنے توبہ کرتے ہیں، گناہوں پر روتے ہیں، شرمندہ ہوتے ہیں، اللہ ان کو معاف فرما دیتا ہے۔ اور متقین لوگ جو ہے گناہوں پر اڑتے نہیں ہیں۔ اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کے لیے مغفرت رکھی ہے، بدلہ، اور ایسے باغات ہیں، جنت ہے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوئی ہوں گی، اور انجام اور یہ حق الخدمت کام کرنے والوں کے لیے ہے، یعنی جنت کی جو خدمت ہے، جنت جو ملے گی کسی کو خدمت میں، وہ کسے ملے گی؟ ان صفات کو اپنے اندر لانے والوں کو ملے گی۔ آج کے سبق میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ جنگ احد میں جو مسلمانوں کو تکلیف پہنچی تھی، احد میں شکست کا سامنا ہوا تھا مسلمانوں کو، جنگ احد میں جو پریشانی آئی تھی کسی سبب کی وجہ سے، ایک تو آج کے سبق میں ان اسباب کو بیان کرنا ہے، دوسرے ایک مسلمانوں کو تسلی دینی ہے، تیسرے کہ اللہ رب العزت یہ بتانا چاہتے ہیں آج کی پہلی آیت میں کہ جتنی بھی امتیں دنیا میں آئی ہے ان سب میں یہ حالات ہوئے ہیں، جیسے جنگ احد میں کہ پہلے مسلمانوں کا پلہ بھاری ہو گیا اور پھر ہلکا ہو گیا۔ یہ اس طرح کے جو حالات ہوئے ہیں مسلمانوں کے ساتھ، اور مسلمانوں کے 70 صحابہ شہید ہو گئے تھے، اللہ رب العزت کے یہاں وہ قبول ہو گئے تھے، تو اس طرح کے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی زخم پہنچا تھا اور مسلمانوں کو بھی زخم پہنچا تھا، تو یہ جو حالات تھے پورے مدینے کے اندر پورا کوہرام مچا ہوا تھا۔ جب جنگ احد میں ٹوپ صحابہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید الشہداء اس جنگ میں جو شہید ہو گئے تھے، تو مسلمانوں کے اندر ہمت ٹوٹ چکی تھی، غم تھا، اور برنے دے دے کر کے پورے مدینے کے اندر کوہرام مچا ہوا تھا۔ اس وقت تک برنے حرام نہیں ہوئے تھے کہ میت پر رونا، نام لے لے کر کے، صفات لے لے کر کے، اس وقت تک حرام نہیں ہوا تھا، یہ بعد میں حرام ہوا ہے۔ تو مدینے کے اندر یہ جو حالات تھے، اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو بتایا کہ دیکھیے قد خلت من قبلکم سنن، تحقیق کہ تم سے پہلے یہ حالات اور یہ طریق اور یہ جو چیزیں آئی ہے، یہ جنگ جو ہوئی ہے، اس طرح کے حالات پہلے بھی گزر چکے ہیں۔ اور اگر تم دیکھنا چاہتے ہو فسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین، تو اللہ یہ کہتے ہیں کہ روئے زمین پر تم پھرو، چلو، دیکھو کہ آخر کار انجام برا جو ہوا ہے وہ جھٹلانے والوں کا ہوا ہے۔ تم اپنے انجام پر اس طرح کے جو حالات ہو گئے ہیں ان کے اوپر غم نہ کرو، سر بلند تم ہی رہو گے، آخر کار اللہ رب العزت تمہیں ہی غلبہ عطا فرمائے گا، تمہیں ہی اللہ رب العزت ہدایت عطا فرمائے گا۔ اس لیے تمہیں تکلیف کی اور یہ رونے دھونے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے آپ کو برداشت رکھو، ہمت نہ ہارو۔ اللہ رب العزت، کیونکہ جنگیں جو ہے وہ ہتھیاروں سے نہیں لڑی جاتی ہے، وہ ہمتوں سے لڑی جاتی ہے۔ تم اگر اس طرح کی ہمت توڑ دو گے تو پھر آگے کیا ہوگا مسلمانوں کا؟ اس لیے قرآن کریم کی اس آیت میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ جنگ احد میں جو پسپائی ہوئی تھی مسلمانوں کو کسی غلطی کی وجہ سے، یا وہ اللہ رب العزت کو ایسے حالات لانے تھے، وہ حالات اور کیوں آنے تھے اس کا بھی اگر اللہ رب العزت نے آگے اس کا بھی بیان دیا ہے۔ قد خلت من قبلکم، تحقیق کے گزر چکے ہیں تم سے پہلے، سنن، ایسے طرق، بہت سارے طرق گزر چکے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں دیکھ لیجئے کتنے لوگوں کو فرعون نے قتل عام کیا ہے، کتنے بچوں کو مارا ہے۔ پھر نمرود کے حالات اور ابراہیم علیہ السلام کے حالات دیکھ لیجئے، پھر حضرت لوط علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، یہ سارے جو ہے یہ زمانے میں آئے تھے، اور مسلمانوں کی سب کے ساتھ اس طرح کی ٹکر ہوتی چلی آ رہی ہے، اس لیے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ فسیروا فی الارض فانظروا، چلو پھرو
اور रोए जमीन पर देखो फंजुरू कैफ कान आकिबतुल मुकद्दिबीन, कि आखिरकार अंजाम झुटलाने वालों का ही बुरा हुआ है। कि देखो अंजाम झुटलाने वालों का कैसा हुआ है। कौम समूद की बस्ती देखो, कौम लूत की बस्ती देखो जाकर के, जो मक्के और मदीने से रास्ता मुल्क शाम जाता है, उस रास्ते पर सब के सब वो कौमें हैं, कौम आद, कौम साले, सब के सब वहां उन्हीं रास्तों पर है। तो आप जरा चलकर देखो और फिर कर देखो कि अंजाम किसका हुआ और कौन जीता है। इसलिए तुम ये ना समझो कि तुम मगलूब हो गए हो और तुम्हें ये परेशानी आ गई है, अब तुम्हें तुम्हारे अंदर ताकत खत्म हो गई है। अपने आप को हिम्मत के अंदर लाओ। हादा बयानुल लिन्नास, अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं कि ये बयान है तमाम लोगों के वास्ते। यानी जो आदमी अल्लाह के दीन को सर बुलंद करने के लिए अगर उसके ऊपर हालात आते हैं, परेशानी आती है, दिक्कतें आती हैं, तो ये उसको घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि ये हालात पुराने हैं। क्या समझना, ये हालात पुराने हैं। जो भी दीन का काम करेगा, दीन की को फैलाने के लिए जद्दोजहद करेगा, और जो भी ईमान के लिए अपने मजबूत करने के लिए कोशिश करेगा, उसके ऊपर ये हालात जरूर आए। वो हुदों और हिदायत है अल्लाह रब्बुल इज्जत के। अगर ये हालात आप देखेंगे कि जंग बदर में क्या हुआ है, जंग ओहद में क्या हुआ है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुसलमानों को फिर गलबा दिया है। अगर उन हालात को सही नजर से देखा जाए तो यकीनन बहुत सारे लोगों के लिए हिदायत का पैगाम मिलेगा। वमौइज़तुल लिलमुत्तकीन, और ये नसीहत है अल्लाह से डरने वालों के लिए। क्या मतलब कि जो लोग अल्लाह से डरते हैं वो कभी मखलूक से नहीं डरा करते हैं। कि ए मदीने के लोगों, अगर तुम जंगे ओहद में तुम्हें शिकस्त हुई है, तुम्हारे बहुत सारे लोग शहीद हो गए हैं, तो तुम अपने अंदर हिम्मत और अल्लाह का डर अपने अंदर लाओ। मक्के वालों से ना डरो, काफिर और मुशरिक से ना डरो। और ये बात तुम यकीन जानो, जो भी आदमी मखलूक का डर जो अपने अंदर बिठा लेता है, तो फिर यकीन जानो कि अल्लाह का डर उसके अंदर आ नहीं सकता। और जो आदमी अल्लाह का डर अपने अंदर बिठा लेता है, फिर वो किसी मखलूक से डर नहीं सकता है। तो ईमान वालों को ये चाहिए कि नसीहत ये है ईमान वालों को कि तुम जो है अल्लाह से डरो। अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हें ही गलबा अता फरमाएंगे। और जब तुम अल्लाह से डरोगे तो फिर चाहे तुम्हारा सब कुछ उजड़ जाए, तुम्हें किसी से डर नहीं लगेगा। वला तहीनू, देखिए आज मुल्क शाम फलस्तीन के हालात, उन्होंने हिम्मत नहीं हारी है, हिम्मत के साथ खड़े रहे। उनकी कुरान पर नजर थी, इन वाकयात पर नजर थी, अपनी हिम्मत के साथ खड़े रहे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर उन्हें अल्हम्दुलिल्लाह फतह होती जा रही है मुसलमानों का। फिर वो जो ताकत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो उनको जख्म आए थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत फिर उनको पूरा कर देगा। वला तहीनू वला तहजनू, अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं कि हिम्मत ना हारो। मुसलमानों को क्या कहा, ईमान वालों को, जो कोहराम मचा हुआ था मदीने के अंदर, यूं कहा हिम्मत बिल्कुल ना हारना। वला तहजनू, और इन लाशों पर, इन शुहदा इकराम पर तुम गम ना करो। अल्लाह इससे बड़े बड़े जर्नेल पैदा कर देगा तुम्हारे अंदर। अगर अमीर सैयदुल शुहदा अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उसके अलावा जो मुसलमान शहीद हुए थे, उनके नाक कान काटे गए थे, बेदर्दी के साथ उनको शहीद किया गया था, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो जख्म आए थे या जो परेशानी आई थी, तो अल्लाह कह रहे वला तहजनू, गम ना करो। वअंतुमुल आलऊन, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत को मुसलमानों का हाय हुल्ला करना पसंद नहीं है। ईमान वाला अगर चिंगाड़े हाय हुल्ला करे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत को ये पसंद नहीं है, उसे बर्दाश्त करना है। वअंतुमुल आलऊना इन कुंतुम मुमिनीन, अल्लाह ने वादा कर लिया कि तुम ही गालिब रहोगे, लेकिन शर्त लगा दी, बशर्ते कि तुम पक्के सच्चे मोमिन हो। आज हम गालिब क्यों नहीं आ रहे हैं? इसलिए कि हम पक्के सच्चे मोमिन नहीं है। सिर्फ कलमा पढ़ लेने से मुसलमान नहीं है, कलमा तो गैर मुस्लिम भी पढ़ते हैं। कलमा पढ़ लेने से ईमान वाला नहीं बनता है, कलमा पढ़ लेने से मुसलमान नहीं बनता है, जब तक कि उसके दिल के अंदर अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ और अल्लाह के हुक्मों की मोहब्बत ना आ जाएगी, जब तक वो मुसलमान हो नहीं सकता है। आज हमारे अंदर
غیروں کا ڈر زیادہ ہے، اللہ کا کوئی ڈر اور خوف نہیں ہے۔ ابھی ہم سچے پکے مومن نہیں بنے ہیں، جب بن جائیں گے تو پھر وہ انتم الاعلون ہو جائے گا، پھر غلبہ خود بخود آ جائے گا۔ یمسسکم قرح فقد مس القوم قرح مثلہ، اللہ رب العزت اگلی آیت میں بتانا چاہتے ہیں کہ اے مسلمانوں، اگر تمہیں زخم پہنچے ہیں، یعنی زخم یہ کہ 70 صحابہ تمہارے شہید ہو چکے ہیں، تو تم فقط مس القوم قرح مثلہ، اس سے پہلے بدر میں 70 ان کے بھی مارے گئے ہیں، ہوئے نہیں؟ تو جیسے زخم ان کو پہنچے تھے ایسے زخم تمہیں پہنچے ہیں، یا جیسے زخم تمہیں پہنچے ہیں ایسے زخم اللہ نے انہیں پہنچائے پہلے، یا ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تکلیف ہوئی ہے، یا اس سے پہلے پیغمبروں پر جو تکلیف ہوئی ہے، یا ان کے لوگوں پر تکلیف ہوئی ہے، بہرحال اللہ رب العزت بتانا چاہتے ہیں، اس غم کو ہلکا کرنا چاہتے ہیں جو غم مسلمانوں کے اوپر اس وقت ہوا تھا۔ یمسسکم قرح، اگر تم کو پہنچے ہے زخم، فقد مس القوم قرح مثلہ، تحقیق کے پہنچ چکے ان لوگوں کو بھی زخم مثلہ، اسی جیسے تمہارے شہید ہوئے بڑے بڑے، اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے ان کے ابو جہل، ابو لہب، سارے بڑے بڑے سرداروں کو جہنم میں اتار دیا، تو تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تیسری بات یہ اللہ رب العزت بتانا چاہتے ہیں کہ وجہ اس کی یہ ہے وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، یہ جو دن چل رہے ہیں، یا دنیا کے اندر اللہ رب العزت نے جو ایمان اور کفر، ان دونوں کی جو لڑائی چلی آ رہی ہے، ایمان اور کفر کی تو لڑائی ہے، انسانوں کی تھوڑا ہی لڑائی ہے، ایمان اور کفر کی لڑائی ہے۔ یہ جو لڑائی ہے، یہ لڑائی اللہ رب العزت کو لڑانی ہے، اور یہ قیامت تک چلے گی۔ الجہاد ماضٍ الی یوم القیامہ، جہاد قیامت تک چلتا رہے گا، اس کو کوئی روک نہیں سکتا ہے۔ اور کیوں کرتے ہیں اللہ رب العزت ایسا؟ اس لیے کرتے ہیں، اس کی وجہ بیان کی اگلی آیت میں، تاکہ ایمان والے اور غیر ایمان والے، یا ایمان والے اور منافق، وہ چھٹ جائے۔ جو منافق ہے، اب ہم میں کتنے ہی، اب جو ہے نا، اب اس دور میں ہمارے اندر، ہمارے ہندوستان کے اندر کتنے لوگ مسلمان بنے ہوئے ہیں، مسلمان نہیں ہے، وہ منافق ہے۔ اب یہ ہونا ضرور ہے، وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، چھٹائی ہونی ضروری ہے۔ جب تک یہ حالات نہیں آئیں گے تو پتہ نہیں چلے گا ایمان والا کون سا ہے اور غیر ایمان والا کون سا ہے۔ اور مولانا سجاد نعمانی دامت برکاتہم تو اس بات کو بار بار چیخ کر کہہ رہے ہیں اپنے بیانوں میں کہ بہت تیزی کے ساتھ حالات اس طرف جا رہے ہیں جس طرف یہ چھٹائی ہونی ہے۔ وہ تو بار بار قسم کھا کر کہتے ہیں، اور بہت ساری حدیثوں کے درمیان، حدیثوں کو سامنے رکھ کر یہ بات بول رہے ہیں کہ حالات اس طرف جا رہے ہیں جس طرف چھٹائی ہونی ہے، تبھی معلوم ہوگا کہ ایمان والا کون ہے اور غیر ایمان والا کون ہے، نہیں تو ایسے معلوم نہیں ہوگا۔ تو اس لیے اللہ رب العزت یہ حالات اس لیے لاتے ہیں کہ کبھی مسلمانوں کو غلبہ دے دیا اور کبھی کافروں کو غلبہ دے دیا، یہ اس وجہ سے ہوتا ہے وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، تاکہ اللہ رب العزت جان لے کہ مسلمان کون ہے۔ یہ بات اگلی آیت میں بتا دی، اور تاکہ اللہ رب العزت تمہارے میں سے کچھ لوگوں کو مقام شہداء ان کو عطا فرمائے، اس وجہ سے یہ حالات آتے ہیں۔ یہ حالات آنے ہیں، پھر جیسے ملک شام میں آئے ہیں اسی طریقے سے ہندوستان میں بھی یہ حالات آنے ہیں۔ اس بات کو بار بار علماء چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں۔ دیکھ لیجئے حالات پیچھے لاک ڈاؤن میں کیا حال تھا، 100% سب مسلمان بن گئے تھے، مسجد میں بھری پڑی تھی، مسجد میں دھکے دے کر نکال رہے تھے لوگوں کو کورونا کال میں، لیکن یہ مسجد میں آ رہے تھے۔ اب کہاں گئے ہیں وہ سارے؟ اب کہاں گئے سارے؟
تو اگر سدھرنا تھا تو ان حالات میں سب سدھر جاتے, ایمان والے ہوتے تو سب کے سب مسجد بھر دیتے. اس کے بعد کہ بھائی حالات کس طرح کے دیکھو آ جاتے ہیں, تو اس لیے اللہ کے بھائی کتنی موت ہوئی ہے اس وقت, گھر کے گھر اجڑ گئے اس وقت, لاشوں کے ڈھیر لگے ہوئے تھے بعض شہر میں, غازی آباد, ادھر دوسری جگہ. اگر اتنی نصیحت کافی تھی اللہ کی طرف سے, اتنی ڈانٹ کافی تھی, لیکن حالات بد سے بدتر ہیں. ہمارے مسجدوں کا حال دیکھ لیجئے, نمازوں پر ہم کتنے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے اندر جو باہر والے جو حالات ہیں, معاملات ہیں, اس کو دیکھ لیجئے. ہماری معاشرت کو, گھروں کا حال دیکھ لیجئے. آج ہم یہ تو بول رہے ہیں کہ ملک کے حالات کیا ہیں, ملک کے حالات خراب ہیں, لیکن ہم نے ابھی تک اپنے گھروں میں جھانک کر نہیں دیکھا میرے گھر کے حالات خراب ہیں. جب تک ہمارے مسلمانوں کے گھروں کے حالات نہیں سدھریں گے, ملک کے حالات سدھر نہیں سکتے ہیں. یہ بات میں قسم کھا کر بھی کہہ سکتا ہوں قرآن کریم کی روشنی. ہم ملک کے حالات کو نہ گائے, پہلے ہم اپنے گھر کے حالات کو گائے. میرے گھر کے حالات کیا ہے؟ تو بھائی یہ حالات تو ہر موڑ میں آئے ہیں اور ہر جگہ آئے ہیں. کہیں بھی ان حالات سے کوئی بچ نہیں سکتا ہے, کیونکہ اللہ رب العزت کو چاہیے پیور, ملاوٹ نہیں چاہیے. جنت پیور مسلمانوں کے لیے بنائیے, ملاوٹی مسلمانوں کے لیے اللہ رب العزت نے جنت کو نہیں بنایا ہے. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ, اور یہ ایام, یہ دن ہم ان کو پھیرتے رہتے ہیں, بین الناس, لوگوں کے درمیان. یعنی مسلمانوں, اگر آج تمہیں شکست ہوئی ہے احد کی لڑائی میں, کل تم بھی تو غالب تھے بدر کی لڑائی میں. آج تم مغلوب ہو گئے تو اتنا چیختے ہو. اور پھر اللہ رب العزت کو جانچنا تھا, اور وہی ہوا تھا نہیں. 1000 صحابہ کو لے کر نکلے تھے, 300 کیسے لے کر بھاگ گیا تھا منافق کو, 700 بچ گئے تھے. نہیں, اگر وہ حالات نہ ہوتے کیسے پتہ چلتا ہے منافق ہے؟ بھائی کیسے معلوم ہوتا؟ آپ وسلم کو بھی معلوم نہیں ہوتا, اگرچہ وقت کے پیغمبر ہیں, کیونکہ اللہ رب العزت کو معلوم ہے کہ عالم الغیب اللہ ہے, کوئی پیغمبر عالم الغیب نہیں ہے. تو اگر یہ احد کی لڑائی نہ ہوتی, اس وقت سب کلمہ پڑھ کر میں بھی مسلمان ہوں, لیکن اللہ رب العزت چلو اب باہر, پھر 300 لے کر بھاگا تھا وہ عبداللہ ابن ابی منافق, 300 لے کر بھاگا تھا, پھر 700 بچے تھے وہیں پہ. تو اس لیے اللہ رب العزت کہتے ہیں وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ, تاکہ اللہ جان لے. اس کی وجہ بیان کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ, الَّذِينَ آمَنُوا, کہ ایمان والا, وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں ان کا پتہ لگ جائے, جو مخلص مومن ہے. وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ, اور تم میں سے اللہ رب العزت مقام شہداء اللہ رب العزت بنانا چاہتے ہیں. یعنی تم میں سے کچھ لوگوں کو اللہ شہید بنانا چاہتے ہیں. وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ, دو وجہ سے وہ ایسا کافروں کو غلبہ عطا فرمایا تھا, غلبہ دیا تھا, اور مسلمانوں کو مغلوب کر دیے تھے. اللہ رب العزت تیسری وجہ بیان کرتے ہیں, اللہ واللہ لا يحب الظالمین. نعوذ باللہ, اللہ رب العزت بتانا چاہتے ہیں کہ میں مشرک اور کافروں سے محبت نہیں رکھتا ہوں. کبھی تمہارا خیال ہو کہ اللہ رب العزت نے انہیں ان کی محبت کر کے ان کی مدد کر دی, یہ ذہن میں سے نکال دینا. ہر مسلمان کو یہ بات سمجھنی ہے, اگر کافروں کی وجہ سے ہمارے اوپر کوئی پریشانی آئی ہے تو تم کبھی یہ نہ سمجھنا اللہ ہم سے ناراض ہے. محبت ہم سے ہی ہے اللہ کو, ان سے دشمنی ہی ہے. اور اس کی وجہ یہاں بیان کر دی, واللہ لا يحب الظالمین, اور اللہ رب العزت محبوب نہیں رکھتے ہیں بے انصاف لوگوں کو. اور بے انصاف کون ہے؟ یہاں ظالمین سے مراد یہاں کفر اور شرک کرنے والے لوگ ہیں. کافر اور مشرک کو اللہ رب العزت کبھی بھی ان کی مدد نہیں کرتے ہیں. مدد مسلمانوں کی ہونی ہے, غلبہ مسلمانوں کو ہی ہونا ہے, وعدہ اللہ رب العزت نے کر لیا ہے. لیکن جو صحیح مسلمان ہیں, بناوٹی مسلمانوں کو غلبہ نہیں ہوگا, ڈھونگی مسلمانوں کو اللہ رب العزت غالب نہیں کریں گے. جو صحیح معنوں میں مسلمان ہیں
अल्लाह के हुक्मों पर खड़ा हुआ है। मुसलमान कौन है? जो अल्लाह की फर्माबरदारी कर रहा है। और अल्लाह के हुक्म अगर टूट जाते हैं तो उसकी पीछे बयान की थी कि फौरन तौबा कर लेता है। नमाज छूट जाए तो फौरन उसकी कज़ा और अल्लाह के सामने रोना धोना, अल्लाह माफ कर दे। रोजा अगर छूट गया है तो ईद के बाद उसकी कज़ा और अल्लाह के सामने रोना, अल्लाह नहीं ऐसा होगा। गाली अगर दे दी तो फौरन उसके ऊपर एकदम से अल्लाह को याद करना और फौरन अल्लाह के सामने हाथ जोड़ना, नहीं अब नहीं होगा ऐसा। उसकी वजह अल्लाह ने बयान कर दी है। ये पक्के मुसलमान हैं, अगरचे गलती कर रहे हैं लेकिन तौबा तो करते हैं। लेकिन आज का हमारे अंदर तो ऐसा मिजाज बन गया है, गलती पर गलती है, तौबा का कोई नाम ही नहीं है। जब रमजान आएगा फिर उस वक्त तौबा करेंगे सब। क्यों? सबको पता है मुसलमानों को रमजान में मरना, रमजान में मस्जिदें बढ़नी, रमजान में मौत आनी, साल के दरमियान में नहीं मरना है। इसलिए मेरे भाइयों, इन आयतों से अपने अंदर जो है एक तो हिम्मत पैदा करो, बुज़दिली ना लाओ। अल्लाह रब्बुल इज्जत आज भी हमारे मददगार है, कल भी मददगार है। ये हालात है जो आज हमारे ऊपर हालात, मगलूबियत के हालात चल रहे हैं। देखो आज हमारे, इंशाअल्लाह एक दिन गलबे के भी हालात आएंगे जरूर। कुरान ने वादा किया है हमारे साथ, अल्लाह ने वादा किया है। लेकिन पहले हमें कुछ करना होगा। करना क्या है? अल्लाह के हुक्मों पर खड़े होना है, सही मानों में मुसलमान बनना है, बनावटी मुसलमान नहीं बनना है। अल्लाह ताला हम सबको इंशाअल्लाह, अगली जो आयतें हैं बिल्कुल हालात हाजिरा पर है। जो हालात मुल्क हिंदुस्तान के चल रहे हैं, बिल्कुल उन हालात को अगली आयत इंशाअल्लाह, अगली जो तफसीर होगी उसमें आपके सामने आएंगे। आज भी हालात हाजिरा का है ये बयान, और इंशाअल्लाह अगली में तो बिल्कुल ही खोलकर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान कर दिया है। अल्लाह ताला हम सबको पक्के सच्चे मुसलमान बनाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो ईमान हमें दिया इसकी कदर करने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह।